आदाब, मैं हूं आपका डिजिटल दोस्त शकील अहमद चौहान। आज हम मौजूद हैं ख़ज़ीना में। जैसे मैं पहले बता चुका हूं, ख़ज़ीना है दिलशाद नसीम साहिबा का घर। तो दिलशाद आपा का पॉडकास्ट करने के बाद उनके भाई से मेरी बिहाइंड द कैमरा गपशप हुई, तो जो बड़ी मज़ेदार थी, और मैं ये चाहता हूं कि वो कुछ बातें हमें भी बताएं। तो एक उन्होंने बड़ी मज़ेदार बात की डाक साहब के हवाले से। तो मैं चाहता हूं कि डाक साहब क्या है, ये आप मोहम्मद आसम, जो दिलशाद नसीम साहिबा के छोटे भाई हैं और लंदन में मुकीम हैं, आप उन्हीं की ज़ुबानी सुनिए कि आखिर ये डाक साहब है क्या। जी आसम भाई, कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र, आप कैसे हैं? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। बिहाइंड द कैमरा हमारी बड़ी अच्छी गपशप रही और आपने मुझे डाक साहब के बारे में बताया। जी जी। मेरा इंटरेस्ट इसलिए इसमें ज़्यादा पैदा हुआ कि मेरा जो पहला नावल था उसमें भी साहब का लफ्ज़ था और उसका नाम था बिलाल साहब। वाह। तो आपने डाक साहब बोल के तो मेरा ना वो इंटरेस्ट बढ़ा दिया और हमारी बातें बड़ी मज़ेदार हुई। तो आपने जिक्र किया कि आपको ऑस्ट्रेलिया से कुछ मोटिवेशन आई थी, तो वो जी, क्या जी। था? हमारे नाजरीन को ये सारी किस्सा सुनाइए। एक्चुअली डाक साहब इस यूट्यूब चैनल मेरा यूट्यूब चैनल है। जी मैं कुछ कहकर लिखना चाहता था, कुछ करना चाहता था, ऐसी जो होता है ना, एक शौक़ होता है किसी किसी को। तो फैमिली में ये है एक बात। तो मैंने अपनी बड़ी बहन जो सिडनी में होती हैं, डॉक्टर निगत नसीम, उनसे मेरी काफ़ी डिटेल रहती है। वो निगत आपा रेडियो कप को जी, जी, कुछ जी, जी, प्रोग्राम जी, करती जी, हैं। जी, जी। मेरी उनसे एक मुलाकात है निगत वाह। आपा से। बहुत अच्छी मुलाकात होगी। जी जी माशाल्लाह। वो कुछ ज़्यादा वक्त नहीं मिला, लेकिन उनसे मतलब बड़ी अच्छी गपशप रही है। तो उनसे मेरी काफ़ी डिटेल में रहती है। हम महीने के बाद बात करते हैं, लेकिन जब बात करते हैं दोनों कॉपी पेंसिल ना लेके बात करते हैं सही। कि कभी वो ऐसी कोई बात कह दी तो मैं लिख लेता हूँ, कभी मुझसे भी कुछ हो जाता है तो वो भी कहती है, मैं भी लिखती रहती हूँ। तो बहरहाल मैंने उनसे ये बात आइडिया शेयर किया कि अब्बा जी मैंने ना कुछ लिखना है। तो उन्होंने मुझे मशवरा दिया इस बात का कि अब जो वक्त है ना वो स्क्रीन का है। सही। अब ई पेपर्स का काम है, तो अगर कुछ करना है तो फिर यूट्यूब पे आप आए और इसको करें। उन्होंने मेरे दिमाग में एक बात डाल दी सही। कि आपकी जो भी बात है ना वो 100 बंदे पढ़ लेंगे, 300 बंदे, 500, 1000 बंदे पढ़ लेंगे, लेकिन अगर कोई बात हिट हो गई और चल गई तो फिर वो मिलियंस में बात सुनी जाएगी। सही। तो ये पैगाम मिलियंस में जाएगा जो तुम कहना चाहते हो, तो गो फॉर दैट। तो इसलिए फिर मैंने इसको चूज़ किया। और ये एक बड़ा मेरे लिए ना, एक होता है ना क्रैकिंग नॉक होती है, तो वो उन्होंने मुझे क्रैक किया वहाँ से कि नहीं अब तुम रुको, ये करना है तुमने। फिर वो सवाल पैदा हुआ कि नाम क्या हो। सही। तो बस ऐसी रात को मैं बैठा हुआ था खाना खा के, मैं, मेरी वाइफ और मेरी बहन, हम बैठे हुए थे, ऐसी बात हुई तो उन्होंने कहा कि आप करें। तो हमने कहा नाम। फिर वहाँ से क्योंकि दिमाग में चल रहा था काफ़ी 2-4 हफ्ते से, तो फिर मैंने कहा यार कि ये नाम इज़ द बेस्ट। क्योंकि क्या है, मेरे वालिद साहब भी कहते थे कि हर किसी के अंदर एक खूबी है, सही। हर किसी के अंदर एक बात है, बग़ैर ऐब के और बग़ैर किसी बात के, जो है ना, कोई बग़ैर चीज़ के पैदा नहीं हुआ। किसी न किसी के अंदर कोई ना कोई ऐब भी है और ख़ूबियाँ भी हैं। तो हमने खूबियों पे तवज्जो रखनी है। तो इस हवाले से भी मैंने सोचा कि हमारे पास एक डाक है, मेरे पास है, आपके पास है, ऑडियंस के पास है, सबके पास है, कोई ना कोई डाक है। ये डाकिया डाक लाया, वो वाली डाक। जी जी, पोस्टमैन बेसिकली। सो वी ऑल लाइक अ पोस्टमैन। वो हर अच्छी पॉजिटिव बात की हमारे पास पोस्ट है, हमने खोलनी है, हमने उसको पढ़ना है। अगर वो किसी जिससे रिलेटेड है वो बंदा आपके सामने खुद आएगा, बस आपने वो देखना है कि वो क्लिक करना है, वो यही बंदे की डाक है, आपने उसको हैंड ओवर कर देना और वो बंदा जिंदगी भर आपका थैंकफुल रहेगा। आसिम भाई, कोई बात थोड़ी ना डाक साहब से मार्फत की तरफ जाती हुई नजर आ रही है। जी जी बिल्कुल। जरा थोड़ा और आसान कीजिए इसे। ये सब मेरे वालिद साहब की बातें हैं जो वो मुझे समझाते थे और कहते थे, तो उस हवाले से ये मार्फत की बातें सारी। दिलशाद आपा ने मुझे बताया कि आपके वालिद साहब का सिलसिला अशरफिया के साथ ताल्लुक था। इंडिया, मतलब ये इंडिया से, इंडिया खचोचा शरीफ। सही। तो ये डाक साहब दरअसल कहीं ना कहीं मार्फत की बात है। जी जी बिल्कुल, ऐसा ही है, 100% ऐसा ही है। असल में ये मैंने वालिद साहब से पूछता था
کہ کیا انگلینڈ میں بھی ولی ہوتے ہیں؟ بولے بالکل ہوتا ہے. اب وہ ہم سے ہائڈ ہے یا آپ کی قسمت ہے؟ ہوتے ضرور ہیں. تو ہوتا کیا ہے کہ اللہ نے ہر انسان کو بنایا نا, ہر شے کو بنایا. تو ایسا کیسے ممکن ہے کہ پیٹر کے پاس اچھی بات نہ ہو اور محمد عادل کے پاس یہ ساری اچھی باتیں ہوں؟ ایسا ہو نہیں سکتا. ہاں اس کے پاس ایمان نہیں ہے لیکن اچھی بات ضرور ہے. رب العالمین ہے نا وہ, تو ڈاک تو اس کے پاس بھی ہے. اگر وہ نہیں ہے تو وہ صبح اٹھ کے مجھے اسمائل کیوں کرتا؟ وہ اسمائل سے مجھے ہیلو کیوں کرتا؟ اور محمد عدیل تو نہیں کرتا. وہ تو اسکوٹر لے کے کھڑی کر کے چلا جاتا. لیکن وہ پیٹر انتظار کرتا ہے. اگر میں 3 دن نہ ہوں تو وہ رکتا ہے, پوچھتا ہے مجھ سے حال پوچھتا ہے, میری طبیعت خیر کیوں نہیں آئے. آپ سمجھ رہے بات کو, فالو کریں نا. تو بات یہ ہر کسی کے پاس اچھائی ہے. ہم نے صرف اس اچھائی کو دیکھنا ہے. ہم نے اس کو یہ نہیں دیکھنا, ہم نے منصف نہیں بننا. ہم اکاؤنٹیبلٹی کے پوزیشن پہ نہیں ہیں. ہم خود ہی اس کٹہرے میں ہیں. ہم نے ڈاک پہنچانی ہے, نہ کہ ہم نے ڈاک پھاڑ دینی ہے. انفارچونیٹلی ہم ڈاک پھاڑ رہے ہیں. تو اس وجہ سے مجھے یہ بات کلک کی کہ یار یہ ڈاک صاحب ہونا چاہیے. ہم ایک دوسرے کو ڈاک دیں. جب شکیل بھائی بات یہ ہے, جب آپ اس ٹریک پہ آتے ہیں نا, سیکھنے کے ٹریک پہ, تو آپ کے استاد بڑے بڑے ہیں. ابھی 26 سال کا, میں خود اچھی ایج کا ہوں ماشاء اللہ, یو کین سی, میرے بچے ہیں, سارا کچھ ہے الحمدللہ. تو ایک 26 سال کا بچہ مجھے سکھا گیا. ابھی میں ریسنٹلی ایک ٹریول میں تھا, اس نے مجھے 26 سال میں سکھا دیا. اس نے ایک بات کی سر, از پروفیشنلی ٹریکر ہے وہ کلف ہینگ, لائک وہ پہاڑیوں پہ چڑھتا ہے. اس کا نیکسٹ ایئر اس کا ٹارگیٹ ہے K2. اس سے میری ملاقات ہوئی کیفے میں, بہت ہی ڈرامائی بات ہے. رات کو ہم چائے پی رہے تھے, کافی, وہ آیا, بیٹھا, ہم بات کی. ہم نے مل کے ایک ٹریک کیا, ایک ہائیک کی, اونچی بڑی ہائیک کی, جس میں خطرہ تھا جان کا. بہرحال اس نے پہلا چلنے سے پہلے ایک اصول بتایا کہ عاصم, بات یہ ہے, وہ بھی انگلینڈ کا ہے اور لنڈن کا میرا محلے دار ہے, میں نہیں جانتا تھا. اس نے ایک بات سکھائی مجھے کہ اس نے بڑی پیاری بات کی. اس نے کہا کہ جب بھی آپ نے اپنا قدم رکھنا ہے نا, تو اس پہ بھروسہ رکھنا ہے. جب بھی آپ نے اپنا قدم رکھنا ہے تو اس پہ بھروسہ رکھنا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ہائیک کی بات ہے, اور میں اس کو پوری بات لیتا ہوں. آپ نے جو بولنا ہے نا, تو وہ بھروسوں سے بولنا ہے. آپ نے اس کی تحقیق کر کے بولنا ہے. آپ نے یہ نہیں دیکھنا, اس نے یہ نہیں دیکھا کہ میں ہوں, کرنا تم نہیں ہے. اگر ہائیک کرنی ہے تو تم نہیں کرنی ہے, بھروسہ بھی تمہیں ہی کرنا پڑے گا. اگر آپ کو کوئی جستجو ہے کچھ کرنے کی تو خود ہی کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے. اور بھروسہ بھی اپنے آپ پہ ہی کرنا پڑے گا. تو سیکھنے کی پوزیشن پہ آنا چاہیے. ہمارے ابا جی فرماتے تھے کہ اگر کچھ بننا ہے تو سننے والے بنو, صحیح, بولنے والے نہ بنو. جو سننے میں مزہ ہے وہ بولنے میں نہیں ہے. تو یہ بڑی اچھی بات ہے, بڑی معرفت کی بات ہے. سننے والے کہیں سے کہیں پہنچ جاتے ہیں. خیر بات کہیں اور جا رہی ہے. ہم ہیں ڈاک صاحب, تو آپ کے پاس بھی ایک ڈاک ہے, میرے پاس بھی ایک ڈاک ہے. اگر وہ آپ کے مطلب کی ہوگی تو میں آپ کو دے دوں گا, آپ کے پاس جو میرے مطلب کی ہوگی آپ مجھے دے دیں گے. یہ کیسے پتہ چلے گا کہ وہ میرے مطلب کی ہے یا نہیں؟ وہ کیسے پتہ لگے گا؟ یہ تو طلب کی بات ہے. اچھا, وہ طلب کی وہ طلب ہے. اچھا, آپ کو بھی طلب ہے, مجھے بھی طلب ہے. میں نے کہا نا, جو ڈاک آپ کے پاس ہے نا, جس کی ہے, وہ خود آپ کے سامنے آئے گا. وہ آپ نے بس اس کو ڈیلیور کرنی ہے. صحیح. پہلے وقت میں 2 روٹیاں بنتی تھیں صبح. ایک روٹی بنتی تھی مہمان کی, اور ایک روٹی بنتی تھی فقیروں کی. کوئی فقیر آئے گا, کوئی بھی نہیں آتا تھا, تو پھر کیا ہوتا تھا؟ لیکن اس 2 روٹیوں سے ان کی زندگی میں برکت رہتی تھی. ان کے کھانے میں خوشبو رہتی تھی, ان کی گندم میں خوشبو رہتی تھی. صحیح. ان کے گھر کا چولہا جلتا تھا تو 4 گھر خوشبو جاتی تھی. آج برابر میں بریانی بکری ہو تو ہمیں خوشبو نہیں آتی. آواز آتی ہے, آپ کتنی روٹیاں کھائیں گے؟ آپ سمجھ رہے ہیں؟ گھر والوں سے پوچھ رہے ہوتے ہیں, آپ کتنی روٹیاں کھائیں گے. صحیح. ہوتا ہے نا, یہ کامن ہے, اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. لیکن پہلے وقت کچھ اور تھا. انہوں نے اصل میں ساری گیم سارا کیا ہے کہ آپ کی نیت کا ہے. آپ کے پاس جو بھی بات ہے نا, اچھی بات ہے,
وہ آپ رکھ لیں سنبھال کے، ایک الگ خانہ بنا لیں، جو اس کا طلبگار آئے اس کو دے دیں، جو اس کا طلبگار آئے اس کو دے دیں۔ میں یہ تھوڑی کہ ہر محفل میں ایسی باتیں کرتا ہوں، کوئی طلبگار کوئی ایسی بات پوچھتا ہے، کوئی آتا ہے تو میں سے ایسی بات کر لیتا ہوں۔ نہیں، یہ تو میں نے آپ سے ریکویسٹ کی کہ جی ایگزیکٹ، سوری ریکویسٹ کیا، آپ حکم کریں۔ نہیں حکم نہیں کر رہا، مطلب ہماری جو گپ شپ چل رہی تھی تو میں نے کہا جو ہماری گپ شپ ہے میں اس کا کچھ حصہ ریکارڈ کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے میرے لیے وقت نکالا۔ اگلی کسی نشست میں کسی اور مہمان کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے۔ میں ہوں آپ کا ڈیجیٹل دوست شکیل احمد چوہان۔